أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے شروع کرتا ہوں اللہ پاک کے نام سے جو نہایت ہی مہربان رحم فرمانے والا ہے میرے محترم معاذی بھائیو بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انشاء اللہ تعالی آپ کو ایک بہترین نسخہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ ہے الرجی کے لیے اگر آپ کو سردی نزلہ کھانسی اور ڈسٹ سے الرجی گرد سے الرجی ہو یا دھوپ سے الرجی ہو بعض لوگوں کو گرینری سے بھی الرجی ہوتی ہے کوئی بھی قسم کا الرجی رہنے دو یہ چاہے یہ آپ کے الرجی آپ کے پیرنٹس سے آتا ہوا ہو پرانا والا یعنی 100 سال پرانا بھی الرجی کیوں نہ ہو اس کے لیے ایک بہترین آپ کو نسخہ بتا رہا ہوں نوٹ کر لیجئے انشاءاللہ تعالی آپ کو ایک مہینے میں آپ کو انشاءاللہ یہ اس چیز سے دور ہو جائیں گے الرجی سے الرجی ختم ہونے تک یہ نسخہ استعمال کرنا ہے یہ نہیں ہے کہ آپ ایک ہفتہ استعمال کریں دو ہفتہ استعمال کریں تین ہفتہ ایک مہینہ دو مہینے تین مہینے اس طرح استعمال کیجئے بہت ہی آسان نسخہ ہے اگر کوئی کسی کو ڈاؤٹ ہے تو ہمارے دیے ہوئے نمبرات پہ کال کر لیجئے اسکرین پہ نمبر آئے گا اور وہ ہے میتھی دانے کو آپ لینا ہے ایک چمچہ میتھی دانہ دو گلاس پانی میں رات میں بھیگو کر رکھیے اور صبح میں اس کو اتنا بائل کیجئے کہ دو گلاس پانی ایک گلاس ہو جائے اس کے بعد اس کو چھان کر کے پی لیجئے اور یہ آپ کو نہار پیٹ کرنا ہے ڈیلی صبح مارننگ اور اس کے بعد اور آپ کو بچنا کس چیز سے کھٹے سے بچنا ہے کھٹا اور دہی سے بچنا ہے اور اس دوران میں آپ کو سردی ہوگی بہت زیادہ نزلہ نکل جائے گا اور آنکھوں میں سے پانی آئے گا کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے بیماری جب اندر جاتی ہے تو نکلنے کا بھی تو کوئی راستہ ہے تو وہ زیادہ اوور ہو کے نکلتی ہے تو کوئی گھبرانے والی بات نہیں کوئی پریشان ہونے والی بات نہیں ہے اور ہمارے پاس ہے یہ کلونجی کا بنایا ہوا ہے شوگر بی پی تھائرائڈ ہارٹ لیور کڈنی کینسر اور کسی بھی قسم کا الرجی ہو اس کے لیے آپ یہ استعمال کیجیے حیات الجدید بازار میں بغیر اسٹیکر کے بہت سارے ایسے بوٹلس مل رہے ہیں ہمارا نام لے کر بیچ رہے ہیں تو اس کے لیے آپ احتیاط برتیں اور ہمارے دیے ہوئے نمبرات پہ کال کر لیجیے 8719000518